عرش سے عرش پر جانے والے تم ہی نعمت رب سے دلوانے والے بجانے والے تم ہی نعمت رب سے دلوانے والے تیرے آگے سب ہاتھ پھیلانے والے تیرے آگے سب ہاتھ پھیلانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے والے نفس دشمن ہے دم میں نیا کہاں تم نے دیکھے چندرانے والے دعائے مصطفیٰ ہے حضرت عمر میرے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم اپنے گھر پہ انشاءاللہ ختم کریں گے تھوڑی دیر بیٹھ کے ختم پاک کر کے جتنی حسب توفیق نیاز بنا کر پڑوس میں بھیجنا اسے آج نیاز کس کی بھائی کہنا وہ عمر جنہوں نے آدھی دنیا پر حکمرانی کی اس عظیم خلیفہ کی نیاز سبحان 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 بتاؤ ادھر بھی لنگر ہے ماشاءاللہ دعائے مصطفیٰ حضرت عمر دعائے مصطفیٰ حضرت عمر دعائے مصطفیٰ راستے سے گزرتے سامنے سے اگر شیطان آ رہا ہوتا دیکھتا کہ آپ اس گلی سے آ رہے وہ راستہ ہی بدل لیتا تھا بتاؤ ایسا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روح قبلا ہاں اب آپ نے تین دفعہ کہنا ہے عمر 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 مشکل تو نہیں ہے چلے پہلے اسٹیج والوں کا سن لیتے ہیں آپ لوگ دل میں بولنا حق کی تلوار ذرا اور زور لگاؤ حق کی تلوار اب آپ لوگ حق کی ہے تلوار ایسے عمر فاروق کے نعرے لگاؤ گے تو شیطان پاس سے بھی نہیں گزرے گا اب سارے مل کر بولیں گے پورا مجمع حق کی ہے تلوار باطل پہ ہے یلغار عمر عمر وفا کا عالمدار عمر عمر Sayyidina